कहता बस मेरा भी यही कर रहा है। मत मार देता है, अकल मार देता है, फितरत फोत हो जाती है। ये जिंदगी में गंदे पानियों में, गटर के पानियों में, काले पानियों में कभी उसको तेल का नाम देते हैं, कभी उसकी खुशबू की बातें करते हैं और उसमें गुस्ल करते हैं। हालांकि इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं हर पैदा होने वाला बच्चा फितरत में पैदा होता है। ये शयातीन है, ये बड़े हैं जो उसको यहूदी बना दे, ईसाई बना दे, ये मजूसी बना दे। लेकिन अफसोस इस हदीस को भी सामने रखिए और अहले शिर्क की कारस्तानियों को भी, इन तारीक अंधेरों को भी सामने रखिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया पैदा होने वाला हर बच्चा मोमिन पैदा होता है। हमारे यहां गुजरात में एक जगह है हड़मल शरीफ, मेला लगता है नौशो पाक का। वहां पर हमने अपनी आंखों से देखा छोटे छोटे मासूम बच्चे, एक 2.5 साल का बच्चा, 3 साल का बच्चा, कोई 4 साल का बच्चा, वो ढोल पीटने वाले मिरासी के सामने नाच रहे हैं। ढोल पीटने वाला पीर नहीं होता, सीन की सैयद की सीन को भी सलाम, ढोल पीटने वाला शाह साहब नहीं होता, वो मिरासी होता है, डूम। वो मिरासी ढोल पीट रहा, मासूम बच्चे उसके गिर्द डांस कर रहे। और जब उसने अपना वो ढोल पीटते हुए आखिरी डंडा मारता, ये सारे बच्चे उस मिरासी के सामने सजदा रेस हो गए। अहले शिर्क अपने मासूमों को, जिनके बारे में नबी फरमा रहे ये पैदा होने वाला मोमिन है, ये उसके बड़े शैतान, उसको बचपन से मिरासियों के सामने सजदे करवाने की तालीम देते हैं। जो बचपन में ढोल पीटने वाले को सजदा करेगा, बड़े होकर वो सावी चंडी को सजदा नहीं करेगा, वो हर दरगाह पे गिरेगा, वो हर दरबार पे गिरेगा, क्योंकि उसे बचपन से यही तालीम दी गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शिर्क ऐसी बड़ी बीमारी है, अखलाक हमीदा को बर्बाद कर देती है। मुशरिक बद अखलाक होता है, उसके अंदर से नेक सिफात मिट जाती है, उसके बदले में बुरी सिफात आ जाती है। क्योंकि नफ्स के पाकीज़ा अखलाक फितरत से मुंसलिक हैं। मोमिन के नफ्स पाकीज़ा अखलाक, मुशरिक के नफ्स गंदे अखलाक। और शिर्क जब फितरत ही को मिटा देता है तो अल्लाह की फितरत पर मबनी पाकीज़ा और अच्छा अखलाक बदरजा औला ज़ाया हो जाता है। यकीन नहीं आता तो जाओ दरबारों की ज़ियारत करो, विजिट करो, देखो वहां के हालात देखो। वहां पर बैठने वाले अच्छे अखलाक वाले हैं या सावी रगड़ने वाले हैं, सूटे मारने वाले हैं, चरसे पीने वाले हैं, भांग पीने वाले हैं, नशा करने वाले हैं, बदबूदार जिस्म, बुरी शक्लें, बड़ी हुई मूछे, लंबे गंदे बाल, बड़ा गंदा हाल। ये किसका दीन है? क्या ये दीन मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? बाबा शाह जमाल के उर्स पर एक मलंग आया, उससे पूछने वाले ने पूछा शाह जी कभी नहा भी लिया करो, नहाते क्यों नहीं हो? कितनी गंदगी आपके अंदर, कितनी बदबू, कितनी बुरी शक्ल, कितने बुरे बाल, गंदा लिबास। कहता मार्फत दी गल है, तुहानू की पता लगना। हम गंदे मंदे इसलिए रहते हैं कि इस गंद के अंदर पड़ के हम अपने मुर्शिद की याद से गाफिल ना हो। नमाज जो कायम हमने की है वो सर खलर कर देगी, क्योंकि हम गंदे मंदे इसलिए रहते हैं कि हम अपने मुर्शिद की याद में अपनी नमाज को कायम रखें, कभी गाफिल ना होएं। ऐसा मुर्शिद भी तुझे मुबारक जो गंदे होने से मिले।
ہمارے مرشد کی مثال بھی سنو. صحابی آئے, دروازہ بجایا, مومنوں کی ماں نے جواب دیا تیرا آقا گھر پہ نہیں. صحابی واپس پلٹے, کہتے ہیں مجھے پوچھنے کی حاجت نہیں پڑی, میرے آقا کی درگاہ جس گلی میں سے خوشبو آ رہی تھی اسی میں چلتا گیا, محمد کے پاس پہنچ گیا صلی اللہ علیہ وسلم. میرے مرشد کا حال. صحابی آئے, کہنے لگے اللہ کے نبی آپ مجھے دیکھ رہے ہیں میں کتنا خوبصورت ہوں, میرا جی چاہتا ہے میرا لباس اچھا ہو, میرے کپڑے اچھے ہو, میں اپنے آپ کو خوبصورت بنا کے رکھتا ہوں, کہیں یہ تکبر تو نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں میرے صحابی, اللہ اس حسن و جمال کو پسند کرتا ہے. اللہ جمیل ہے, وہ خود خوبصورت ہے, خوبصورتی کا پسند کرتا ہے. کہتا نہیں ساڈا مرشد ذرا اوکھا ہے, اسی گندے رہاں گے تو مرشد تک جاواں گے, نہ لیا تو وہ ساری میل اتر جائے گی, اسی میں پیری فقیری بھی نکل جائے گی. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ درباروں پہ آنے والے بد اخلاق, اخلاق حمیدہ سے عاری. ایک عورت دربار پہ آئی, وہ بھی بھنگ پی رہی ہے, وہ بھی بھنگ رگڑ رہی. پڑھائی پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اچھا تو یہ کیا پی رہی ہیں آپ؟ کیا یہ تو بھنگ ہے. بھنگ کیا چیز ہے؟ بھنگ. اچھا تو یہاں کتنے عرصے سے آ رہی ہیں ہم کہ یہیں رہتی ہیں؟ دوسرے سال آئے ہیں. دوسرے سال. کہاں سے؟ اور یہ گناہ کرنے والے کہتے کیا ہیں؟ ایک سے پوچھا بھنگ کیوں پیندے ہو؟ کہنا تو انہوں سمجھ نہیں آتی اسی کیوں پینے ہیں. انہوں نے کہا سمجھا دو یار کیوں پیتے ہو؟ کہا اس بھنگ پینے سے ہماری ڈائریکٹ اللہ سے کال جڑ جاتی ہے. کیا کہا آپ نے؟ علی مولا من کنت مولا فہاز علین مولا, کہ جس کا خدا فرماتا ہے کہ جس کا میں مولا اس کا علین مولا. دوسری طرف یہ فقر کا ہے کہ الفقر و فقری الفقر و مینی, فقر مجھ سے ہے میں فقر میں سے ہوں. ہم یہ اس لیے پیتے ہیں کہ ہمارے رب سے ڈائریکٹ ہماری کال جڑتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ کے انبیاء اس دنیا پر بندوں کا اللہ سے تعلق جوڑنے پر آئے, اسی لیے آئے نا, اسی لیے آئے. تو کیا ضرورت تھی قرآن کی, انجیل کی, کتابوں کی, وحی کی؟ بھنگ دے بوٹے لین دے پیتی جاؤ اور اپنا ملتے جاؤ. لا حول ولا قوت الا باللہ. کہا یہ بھنگ اس لیے پیتے ہیں, یہ ڈائریکٹ ہماری کال ملا دیتا ہے. ہم بھی کہتے ہیں ہاں کال تو ملاتا ہے لیکن رانگ نمبر ملاتا ہے, وہ شیطان سے جا کر ملتی ہے. وہ کہتا پتر لگا رہو, تینوں اسے کم واسطے میں لایا ہے. کال ملتی ضرور ہے لیکن رانگ نمبر پہ ملتی ہے. ایک کہتا ہے, اس سے پوچھا تو بھنگ کیوں پیتا ہے؟ کہتا بڑا سکون ملتا ہے. کہتا کیا سکون ملتا ہے؟ کہتا پی کے دیکھ لا. اس بیچارے کی آنکھیں نہیں کھل رہی. کیوں پینا؟ کہتا سکون ہی بڑا. کہتا کی سکون ہے؟ کہتا پی کے دیکھ لا, تجھے آپ پتہ لگ جائے گا اس میں کتنا سکون ہے. صحیح دسو بھنگ کیوں پی رہے ہو؟ ابھی تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے کیا جو بوٹی ہے. بوٹی ہے, کیوں پیتے ہو؟ کیوں پیتے ہو؟ اپنا سکون مار لیں. سکون کے مارے. یہ کیا سکون دیتا ہے؟ کیا سکون ملتا ہے پی کے؟ کیا بات ہے, پی کے کیا ہوتا ہے اس کے اندر؟ نشہ نہیں, پی کے میرا جو ہے یہ کون سی شریعت ہے؟ اللہ کے نبی تو نشوں کو حرام قرار دے رہے. جس چیز کی کثرت نشہ دے اس کی قلت بھی حرام ہے. شراب کا جام بھی حرام, شراب کا ایک گھونٹ بھی حرام, ساری بوٹی ساری حرام, اور اس میں سے تھوڑی مقدار بھی حرام. ان کی صورتیں دیکھو, گندے پراگندہ حال, برے حال بن کے دیہڑے. کیوں؟
کہ یہ شرک ایسی چیز ہے جو انسان کو ایمان کی وادی سے نکال دیتی ہے، اخلاق کی وادی سے نکال دیتی ہے، غیرت انسانی بھی ختم ہو جاتی ہے، غیرت ایمانی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ہم نے ایک پیر کے عرس پہ اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا، نوجوان خوبصورت لڑکی تنہا اکیلی اور 8-10 ملنگ ہے، ان کے اندر ایک بابا ایسا ہے بس کہ اس پہ ٹک لگا ہوا ہے، کسی وقت بھی موت کا فرشتہ چکر مار سکتا، بالکل اینڈ ہوا ہوا، آخری لمحات میں چلا نہیں جاتا، ٹانگیں اس کی یوں لڑ رہی، بالکل ختم ہوا ہوا، اور وہ اس کے پاس آ کر اس سے اپنی منتیں پوری کروا رہی، اکیلی لڑکی 8-10 ملنگوں کا جھرمٹ اس کے درمیان بیٹھی ہے، انسان کی غیرت کہاں مر گئی؟ ہاں جی